دادی اماں کہتی ہے چاند پہ پریاں رہتی ہیں، دادی اماں کہتی ہے چاند پہ پریاں رہتی ہیں، روز اتر کر آتی ہے اپنے پر پھیلاتی ہیں، روز اتر کر آتی ہے اپنے پر پھیلاتی ہیں، آج کی رات نہ سنوں گی میں چاند کی پریاں دیکھوں گی، آج کی رات نہ سنوں گی میں چاند کی پریاں دیکھوں گی۔ دادی اماں کہتی ہے چاند پہ پریاں رہتی ہیں، دادی اماں کہتی ہے چاند پہ پریاں رہتی ہیں، روز اتر کر آتی ہے اپنے پر پھیلاتی ہیں، روز اتر کر آتی ہے اپنے پر پھیلاتی ہیں، آج کی رات نہ سنوں گی میں چاند کی پریاں دیکھوں گی، آج کی رات نہ سنوں گی میں چاند کی پریاں دیکھوں گی۔